یہ مقرر ہے یا حسین، جب تک کہ آپ کی داد و تحسین کی آنچ میری سماعت تک نہیں پہنچے گی پوری طرح سے میں آپ کو بیدار نہیں دیکھ لوں گا، میں پہلا مسئلہ نہیں کر پاؤں گا، لیکن یہ مقرر کو کچھ نواز نواز اسلام کے پرچم میں یہ جو رنگ وفا ہے، یا حسین یا حسین، اسلام کے پرچم میں یہ جو رنگ وفا ہے، اسلام کے پرچم میں یہ جو رنگ وفا ہے، اے ابن علی اس میں تیرا پھول بنا ہے، یا حسین یا حسین، ایسے سمجھ نہ پائے گا رتبہ حسین کا چل کر بلا میں دیکھ لے جلوہ حسین تو شیر ہے اس شیر کا، جو شیر خدا ہے تو نور ہے اس نور کا، جو نور خدا ہے، یا حسین وہ مسئلہ پڑھنے جا رہا ہوں، یہاں جتنے حسینی ہیں جو جہاں ہیں وہیں سے انشاءاللہ شریک ہو جائے گا، مجھے اپنی محبت سے نوازے گا، ایک عجیب سی کیفیت انشاءاللہ پیدا ہو جائے گا، میں پھر سے سب سمجھ رہا ہوں، یا حسین آنگن بنا ہے تجھ کو علی کا بطول کا، بولیے بولیے سبحان اللہ، یا حسین آنگن بنا ہے تجھ کو علی کا بطول کا، آنگن بنا ہے تجھ کو علی کا بطول کا، تابن بنا ہے تجھ کو خدا کے رسول کا، یا حسین عبادت پہ ناز ہے سارے یہاں تو تیری عبادت پہ ناز ہے،
या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या